أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ابتدا ہے رب جلیل نے بابرکت نانل جس نے قبضہ قدرت اچ بیری تسانی عرب زندہ چیز نہیں جان لکھاں کروڑاں درود و سلام اس ذات ہے جس نے خاطر دوے جہان بنے شاکین والی بال سب تو پہلے بندہ انہاں چیز دی طرفوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بعد السلام عرض ہے انشاءاللہ اگلے مہینے نی 4 تاریخ آل پاکستان چیلنج شو میچ بامقام اسلام پورا جبر نزد عادل ٹریڈنگ کمپنی دوہاں ٹیموں نے درمیان زبردست مقابلہ ایک ٹیم چودھری ناظم اشتیاق آف سموٹ انہاں دی طرفوں دوسری ٹیم چودھری ساجد منگا آف کنڈ انہاں دی طرفوں ہے جی ٹیم نمبر ایک چودھری ناظم کلب آف سموٹ زیر سرپرستی فخرے پٹھوار طارق محمود تاری صاحب اسلام پورا جبر چودھری محبوب حسین آف لس جناب ملک علی ڈیری رانجا عرف علی بھائی چودھری ندیم شوکت گجر آف منڈی بابل دین عالم کیم یو کے چودھری ذیشان شانی گجر آف سپین چودھری عامر جمیل صاحب یو کے راجہ توقیر صاحب ڈوک جنگی چودھری فہد جمیل صاحب آف سموٹ چودھری سغاوت گجر صاحب آف ملک پور حاجی چودھری محمد وسیم سیمی صاحب مجھوٹا چودھریاں سموڑ تو جی دوسری ٹیم زیر سرپرستی چودھری ظفر آف کنڈ یو کے چودھری رعوف آف لس یو کے ٹھیکیدار چودھری ناصر محمود جنرل کونسلر موڑا بٹیاں ٹھیکیدار ارشد محمود صاحب یو کے چودھری عادل منیر صاحب آف یو کے یہ پروگرام یہ شو میچ زیر نگرانی یو کے گروپ موڑا بٹیاں وا اہلیان موڑا بٹیاں جی چودھری ناظم کلب آف سموٹ جڑے پلیئر کھیل پیش کرنے واسطے آ رہے ان شاء اللہ العزیز ٹھیک 11 بجے ہو گراؤنڈ چوسن اور ان شاء اللہ لاوال ہو جاسی پلیئروں کا نام چودھری کمال الدین گجر شیر سر کوٹن جی کاشف لونا صاحب آتف لونا صاحب سردار محمد زیارت صاحب ایت شام گوندل اور ملک شہباز صاحب دوسری ٹیم جڑی چودھری ساجد منگا کلب آف کنڈ مقابلے واسطے آ رہی اس ٹیم جناب فخرے خوشاب چودھری باسط آف خوشاب مکمل سٹ نال آ رہا جی تمام شکینہ کی دعوت دیتی جانی انشاءاللہ اچھا میچ ہو سی ٹائم نال میچ شروع ہو سی اور اچھا شغل انشاءاللہ 4 تاریخ اسلام پورا جبر نے مقام پر یو کے گروپ موڑا پٹیاں اور اہلیان نے موڑا پٹیاں نے زیر سرپرستی ہو رہا والی بال تکنے واسطے اچھا شغل ہو سی یو کے گروپ اور خاص کر میرے نال بیٹھے چودھری ناظم اشتیاق صاحب جڑے اسپیشل اس میچ واسطے پاکستان ہی آئے اس میچ کی کرانے واسطے آئے اور انشاءاللہ اچھا میچ کرا سن انہوں نے فرمائش پر یو کے گروپ موڑا پٹیاں نے فرمائش پر ایک شعر پڑھی گئے اجازت چاساں شیر ہے ببر شیراں وانگو دل دلیر ساڈا چیتے وانگ میں اپنے چھٹ رکھنا گل حق نہیں کرنا منہ اتنے کوڑی گل دی کدے نہ رٹ رکھنا نہ میں گولی بندوق تو ڈرنا ہاں شوق اسلا نہ کسے تو کٹ رکھنا ہو جائے دشمن زمانہ نے آز پاویں یاری یار نال سامنے سمٹ رکھنا فی امان اللہ انشاءاللہ العزیز 4 تاریخ اسلام پورا جبر نے مقام پر سٹیج پر میری شکینے والے بال نہیں ملاقات ہو سی فی امان اللہ